السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں کہ آپ احباب خیریت سے ہوں گے۔ آج کے اس ویڈیو کے اندر ہم سورۃ الرحمن سیکھنا شروع کریں گے مکمل تجوید کے ساتھ۔ کچھ آیتیں ہم آج کر لیں گے اور باقی جو ہے نا انشاءاللہ آنے والے کچھ ویڈیوز کے اندر ہم جو ہے وہ مکمل کر لیں گے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، سورۃ الرحمن مدنیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن، یہاں پہ جب ملائیں گے تو یہ را کو ہم موٹا پڑھیں گے اور میم کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو تھوڑا سا لمبا کریں گے۔ الرحمن ایسے ہے، لیکن جب وقف کریں گے تو الرحمن، ہا کی آواز بھی اچھی طرح سے گلے کے درمیان سے آپ نے ادا کرنی ہے۔ الرحمن علم القرآن، علم القر، قاف اور را دونوں کا موٹا پڑھیں گے اور الف کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو لمبا کرنا ہے۔ علم القرآن، علم القرآن، خلق الانسان، خا اور قاف دونوں کا موٹا پڑھیں گے۔ خلق ال، یہاں نون ساکن ہے، اس کے بعد سین ہے، اس لیے یہاں پہ ہم اخفا کریں گے، آواز کو ناک میں چھپائیں گے، ٹھیک ہے۔ انسان، یہاں الف مدہ ہے، اس کو لمبا کریں گے۔ انسان، اور وقف کریں گے تو انسان، خلق الانسان، علمہ البیان، علامہ ہل، ہا کو ہیوی پڑھیں گے، ہل، بیان، الف مدہ کو لمبا کریں گے، وقف کریں گے تو بیان، علامہ ہل بیان، الشمس والقمر بحسبان، الشمس، الشمس نہیں کریں گے، ما نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، میم کو بالکل سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ الشم سو، الشمس والقمر، یہ دیکھیں ول، یا ملاتے ہوئے ول، ایسے نہیں کرنا، ول صرف ملانا ہے اور قاف اور را دونوں کو موٹا پڑھنا ہے۔ قمر والقمر بحسبان، الف مدہ کو لمبا کریں گے اور وقف کریں گے تو بحسبان، الشمس والقمر بحسبان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والنجم، نون کے اوپر شد ہے، یہاں غنہ ہوگا، والنج، جیم ساکن کے اوپر قلقلہ کریں گے، والنجم والشجر، یہاں ملاتے ہوئے سختی کریں گے، ٹھیک ہے، والشجر، را کو بوٹا پڑھیں گے، والشجر يسجدان، دال کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو لمبا کریں گے اور وقف کریں گے تو يسجدان، والنجم والشجر يسجدان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، والسماء، سین کو ملاتے ہوئے سختی سے پڑھیں گے اور یہاں بڑی مد ہے، اس کو زیادہ لمبا کرنا ہے، ٹھیک ہے، والسماء رفعها، را کو موٹا پڑھیں گے، فعا، یہاں اکثر لوگ فعا کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو ملانا نہیں ہے، الگ الگ ہے، فعا، ہا، ہا کو ہیوی پڑھیں اور الف مدہ ہے، اس کو لمبا کریں، رفعها ووضع، دیکھیں ٹو ٹائم واو ہے تو اچھے سے آپ نے کلیئرلی پڑھنا ہے، وا وا، ٹھیک ہے، وا وا، ضع، ضاد کو موٹا پڑھیں گے، عین کو یہاں کنیکٹ کریں گے تو یہاں قلقلہ نہیں کرنا، صرف ملانا ہے، عل میزان، یا مدہ ہے، اس کو لمبا کریں، الف مدہ ہے، اس کو بھی لمبا کریں گے، میزان، وقف کریں گے تو میزان،
والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان ألا ألف مدة ہے اس کو لمبا کریں تطغوا دیکھیں ایک تا ہے اور ایک طا ہے دونوں میں فرق ہوگا اور طا ساکن جو ہے اس کے اوپر قلقلہ ہوگا ٹھیک ہے اور غین کو موٹا پڑھیں گے تطغوا اور واو لین ہے تو اس لیے اس کو نرمی سے ملائیں گے اس پہ جھٹکا نہیں دینا تطغوا فی المیزان یا ساکن یا مدہ کو لمبا کریں الف مدہ کو بھی لمبا کریں فی المیزان الا تطغوا فی المیزان الا تطغوا فی المیزان وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ وَأَقِي قاف کو موٹا پڑھنا ہے یا مدہ کو لمبا کرنا ہے وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ زا کو سختی سے پڑھیں گے وَزْنَ بِالْقِسْطِ قاف اور طا دونوں کو موٹا پڑھیں گے بِالْقِسْطِ وَلَا الف مدہ کو لمبا کریں گے تُخ سیر ال خا کو بھی موٹا پڑھیں گے اور را کو بھی موٹا پڑھیں گے تخ سیر ال میزان یا مدہ الف مدہ دونوں کو لمبا کریں تخ سیر ال میزان و اقیم الوزن بالقسط ولا تخ سیر ال میزان وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ وَالْأَرْضَ را اور ضاد دونوں کو موٹا پڑھیں گے وَضَعَهَا ضاد کو موٹا پڑھیں گے ہا کو اچھی طرح سے گلے کے نچلے حصے سے ادا کریں گے اور الف مدہ کو لمبا کرنا ہے وضعها للأنام ألف مدة كلام بكرين وقف كرين جتو للأنام والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام آج کے ویڈیو میں ہم صرف یہیں تک پڑھتے ہیں دس آیت نمبر دس تک اور اس کو ایک دفعہ ملا کے پڑھ لیتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ الحمدللہ آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم نے سورۃ الرحمن کی پہلی 10 آیات مکمل تجوید کے ساتھ پڑھ لی ہیں اور خوب اچھی طرح سے اس کی مشق بھی کر لی ہے تو امید کرتا ہوں آپ کو مکمل لیسن کی سمجھ بھی آ گئی ہوگی ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیں تاکہ وہ بھی قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ سیکھنا شروع کریں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا مجھے دیجیے اجازت اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ